أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. انتہائی واجب الاحترام سادات مومنین، برادران اسلامی، میرے دوست احباب اور میری برادری، سب کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ تمام احباب کا تہ دل سے مشکور اور ممنون اور شکر گزار ہوں کہ جن احباب نے میرے ماموں معشوق علی کی رحلت پر، ان کے انتقال پر نہ صرف یہ کہ شرکت فرمائی بلکہ میری بھرپور ہمت افزائی فرمائی، حوصلہ افزائی فرمائی اور میرے ساتھ دل جوئی فرمائی. 2 تاریخ اس ماہ کے شروع میں میرے ماموں حضور ایک آدھا دن علی رہنے کے بعد انتقال فرما گئے تھے، معشوق علی صاحب کی بلائے محترم مرحوم. اور میں کراچی تھا، میں اچانک ہی کراچی سے واپس آ رہا تھا جب سکھر کراس کر چکا رات کو 2 تاریخ، تو مجھے اطلاع ملی کہ ان کی رحلت اور ان کی وفات ہو چکی ہے. بہرحال خداوند عالم کار مولا پنجتن پاک بارہ امام چاردہ معصوم کار امام زمانہ علیہ السلام کا بہت شکر گزار ہوں کہ صبح 9:03 میں پہنچ گیا تھا اور ان کا نماز جنازہ اور تمام انتظامات اپنے ہاتھوں سے کیے. اس موقع پر دوست احباب نے، علاقے کے معززین نے، شیعہ سنی نے، سادات عظام نے، میری برادری نے اور تمام دوستوں نے دور دور سے آ کے میری حوصلہ افزائی کی اور میرے زخموں پہ مرہم رکھا اور میری دل جوئی کی، جس پر تمام احباب کا تہ دل سے مشکور اور ممنون ہوں اور شکریہ ادا کرتا ہوں. اور ان تمام احباب کا بھی جو کل پہ تشریف لائے، میں سب کا شکر گزار ہوں اور دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ سب کو اجر عظیم عطا فرمائے اور اپنی حفظ امان میں رکھے اور امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کے حفظ امان میں رہو. بہت شکریہ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زوار مولانا محمد سلیم حیدر، بانی مجنر سیکٹری، متحدہ تحریک اسلامی پاکستان. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.